arvideos کے معزز ناظرین السلام علیکم ناظرین عراقی فضائیہ کے کمانڈر میجر جنرل شہاب جاہد علی شکر جی اپنے وفد کے ہمراہ پیر کو اسلام آباد پہنچے جہاں پر وہ پاکستان ایئر فورس کے ہیڈ کوارٹر گئے پاکستان ایئر فورس کے ہیڈ کوارٹر میں ان کا شایان شان استقبال کیا گیا پاک فضائیہ کے دستے نے آنے والے معززین کو گارڈ آف آنر پیش کیا عراقی کمانڈر نے پی اے ایف کے شہداء کو خراج عقیدت بھی پیش کیا اور شہداء کی یادگار پر پھولوں کی چادر بھی چڑھائی پی اے ایف نے ایک بیان میں کہا کہ دونوں کمانڈروں نے سلامتی اور باہمی تعاون سے متعلق مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا ہے عراقی کمانڈر ایئر فورس نے پی اے ایف اہلکاروں کی پیشہ ورانہ مہارت اور گزشتہ سالوں میں غیر معمولی پیش رفت کی تعریف بھی کی عراقی جنرل نے پاکستان کے چیف آف ایئر سٹاف سے ایک تفصیلی ملاقات کی جس میں دونوں معززین نے فضائی افواج کے مابین پہلے سے موجود خوشگوار تعلقات کو مزید بہتر بنانے پر اتفاق کیا سربراہان نے دونوں ممالک کے درمیان برادرانہ تعلقات اور شراکت داری پر بھی روشنی ڈالی جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا سے بھی ملاقات کی اور پاکستان اور عراق کے مابین دو طرفہ پیشہ ورانہ دلچسپی کے امور اور سلامتی دفاعی تعاون کو مزید مستحکم کرنے پر تبادلہ خیال کیا